السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوا فاؤنڈیشن کا یہ پروگرام بڑے امام باڑے یعنی امام باڑہ آصف الدولہ سے ریلے کیا جا رہا ہے اور 1446 ماہ محرم الحرام کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں. عزہ خانے آراستہ کیے جا رہے ہیں, عزادار عزاداری کا اہتمام کر رہے ہیں. ہمیں استقبال عزا کے لیے بالکل آمادہ ہونا چاہیے اور یہ گویا تجدید عہد ہے امام حسین علیہ السلام سے کہ مولا آپ جن مقاصد کے لیے کربلا گئے تھے اور جس مقصد کی حفاظت کے لیے آپ نے بے پناہ قربانیاں پیش کی ہیں ان قربانیوں کو ہم یاد رکھیں گے اور آپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے. جن راستوں سے آپ نے روکا ہے ان راستوں سے اپنے آپ کو روکیں گے, عزاداری کی شان بنیں گے, آن بنیں گے. عزاداری ہماری شان ہے, عزاداری ہماری آبرو ہے, عزاداری سرچشمہ حیات ہے, عزاداری شہرگ حیات ہے. لہٰذا ہر ماہ محرم کے استقبال میں ہمیں اس بات کے لیے آمادہ ہونا چاہیے کہ حسین کا درس ہماری نگاہوں کے سامنے ہو, حسین کی قربانیوں سے ہم سبق لیں. امام حسین علیہ السلام نے جو پیغام کربلا سے دیا ہے ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے اور ہر لمحہ یہ احساس رکھنا چاہیے کہ ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہے. ذلت کی زندگی گزارنے سے بہتر یہ ہے کہ عزت کی موت حاصل کی جائے. امام حسین علیہ السلام نے بے مثال قربانی سرزمین کربلا پہ پیش کی. دنیا کی تمام قوموں میں حسین کا غم منایا جاتا ہے, حسین کو یاد کیا جاتا ہے. جوش ملیح آبادی نے بڑی اچھی بات کہی کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. کسی نے کہا کہ بیداری انسان کا دیکھو تو کرشمہ, ہر قوم پکاری کے ہمارے ہیں حسین, ہر قوم پکاری کے ہمارے ہیں حسین. تو عزیزان گرامی, دنیا کی تمام قومیں چونکہ امام حسین صاحب کی طرف متوجہ ہیں لہٰذا ہماری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں کہ دنیا کی تمام قوموں تک ہم حسین کا پیغام پہنچائیں اور اپنے کریکٹر سے, اپنے کردار سے, اپنے سیرت سے زمانے کو یہ بتائیں کہ جب حسین کے عزادار ایسے ہیں تو حسین کیسے رہے ہوں گے, جب حسین کے غلام ایسے ہیں تو حسین جیسا امام کیسا رہا ہوگا. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم تمام قربانیوں کو ذہن میں رکھیں. اتنی عظیم قربانی, اتنی بے مثال قربانی امام حسین السلام نے جس دین کے لیے پیش کی ہے اس دین کی اہمیت کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے, اس دین کی قیمت کو ہمیں سمجھنا چاہیے. کربلا میں کیسے کیسے افراد درجۂ شہادت پر فائز ہوئے. حسین نے اپنے کڑی الجوان لال علی اکبر کو قربان کر دیا, اپنے برابر کے بھائی مولا عباس کی قربانی پیش کی, 6 ماہ کے بیٹے علی اصغر کو قربان کر دیا. تو کیسے کیسے افراد قربان ہو گئے ہیں اس دین کی حفاظت میں. لہٰذا اس دین کی اہمیت کو ہمیں سمجھنا چاہیے, اس دین کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اسی دین کے لیے ہمیں جینا ہے اور اسی دین پہ ہمیں مرنا ہے اور ہمیں ہر لمحہ امام حسین علیہ السلام کی قربانیوں اور امام حسین علیہ السلام کے پیغام کو یاد رکھنا چاہیے. محرم میں جو ہم عزاداری کا اہتمام کرتے ہیں یہ عزاداری ہمیں سال بھر تک آمادہ رہنے کے لیے گویا متوجہ کرتی ہے کہ حسین کی یہ قربانیاں ہمیں یاد رہیں. محرم کے 10 دنوں میں جو ہم نے امام حسین السلام کی قربانیوں کا تذکرہ کیا ہے ان تذکروں سے ہم نے کیا سبق حاصل کیا, ہماری سیرت پہ کیا اثر پڑا, ہمارے کردار پہ کیا اثر پڑا, ہمارے عمل پہ کیا اثر پڑا, اس کی طرف ہمیں متوجہ رہنا ہے. فقط وسلام, خدا حافظ, فی امان اللہ.